فاٹا میں کرم ایجنسی میں تعلیمی میدان میں سب سے آگے ہے، لیکن ایجنسی میں سرکاری تعلیمی ادارے بنیادی سہولیات سے محروم ہیں، جس کے باعث لوگ نجی تعلیمی اداروں کا رخ کر رہے ہیں۔ طلبہ اور اساتذہ کے مطابق سہولیات نہ ہونے اور کمروں کی کمی کی وجہ سے انہیں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ یہاں پر پڑھنے والے اکثر طلباء غریب خاندانوں سے تعلق رکھتے ہیں، اور ان غریب بچوں کے لیے ہمارے پاس بہت سارے مشکلات ہیں۔ یہاں پر کمروں کی کمی ہے، 400 طالب علموں کے لیے صرف 3 کمرے ہیں، اور طالب علموں کے لیے یہاں پر باتھ روم کی بھی کوئی سہولت نہیں ہے۔ قبائل کہتے ہیں صرف بینرز اور اشتہاری مہم سے تعلیمی ادارے نہیں چلتے، حکومت اگر سرکاری تعلیم اداروں کی کارکردگی مزید بہتر بنانا چاہتی ہے تو ان کی ضروریات کو بھی مد نظر رکھے۔